معاف کر دینا یہ اتنی بڑی صفت ہے، اتنی بڑی صفت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی بھائی اپنے دوسرے بھائی سے معافی مانگے اور وہ اس کو معاف نہ کرے تو قیامت کے دن اللہ رب العزت اس کو پکڑیں گے اور سوال کریں گے، اگر اللہ نے اس کو پکڑ لیا، نہ پکڑا اور اس کو معاف کر دیا تو اللہ کی صفت رحم ہے، وہ کھڑی ہو جائے گی، اللہ اس کو ایک جسم عطا فرمائیں گے اور وہ کھڑا ہو کر کہے گا اے اللہ میں آپ کا رحم ہوں اور مجھے آپ نے رحمان و رحیم سے کاٹ کر نکالا ہے اور میں رحم ہوں، اے اللہ اس نے مجھ سے توڑا تھا، آپ بھی اس کو توڑ دیجئے، اس نے مجھے استعمال نہیں کیا، آپ بھی اس پر مجھے استعمال نہ کریں۔ تو صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ اس قدر سخت کہ اللہ معاف فرما دیں گے لیکن رحم کی صفت معاف نہیں کرے گی، اس بندے کو جہنم کی سیر کروائے گی، اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ اپنی صفات میں سے جب کوئی صفت بندے کو عطا فرماتے ہیں تو اس کو چاہیے کہ اس صفت کو استعمال کریں۔ تو معاف کرنا تو اللہ کی صفت ہے، جب اللہ نے یہ اپنی صفات میں سے ایک صفت بندوں کو عطا کی ہے تو اس کو استعمال کرنا چاہیے۔